اس عذابی قبر سے بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ اس کا سب سے پہلا طریقہ یہ ہے، سورة الملک کی تلاوت سونے سے پہلے کیجیے. سورة تبارک المانعۃ من عذاب القبر، جو سورۃ الملک پڑھ لیتا ہے اللہ اسے عذاب قبر سے محفوظ فرمائیں گے، یہ سفارش کرے گی اور قیامت کو ضد کرے گی، اس وقت تک ضد کرتی رہے گی سفارش میں جب تک پڑھنے والے کو جنت میں داخل نہیں کروائے گی. عذاب قبر سے بچنے کا دوسرا طریقہ یہ ہے، انسان صدقہ کرے. ان الصدقہ لتطفئ عن اہلها حر القبور، صدقہ کرنے والوں کی قبروں کو ٹھنڈا کر دیا جاتا ہے اور قیامت کے دن صدقہ ہی سائبان بن جائے گا. اسی طرح نماز، روزہ، زکوٰۃ اور لوگوں سے خیر خواہی کرنا، یہ چار اعمال بھی انسان کو عذاب قبر سے محفوظ کروا دیتے ہیں، جیسا کہ صحیح موارد الظمآن کی روایت ہے 650. ایک ساتواں عمل جس سے انسان عذاب قبر سے بچ سکتا ہے، اللہ کی راہ میں پہرہ دینا. مسند احمد کی روایت ہے، جو شخص اللہ کی راہ میں پہرہ دیتا ہے اللہ اسے عذاب قبر سے محفوظ کر دیتا ہے. آٹھواں عمل جس سے انسان عذاب قبر سے بچ سکتا ہے، اللہ کی راہ میں شہید ہونا. یہ شہید ہونے والا، اللہ تعالیٰ اسے عذاب قبر سے محفوظ فرماتے ہیں، بلکہ اسے پہلا خون کا قطرہ گرتا ہے، اس کے گناہوں کو بھی معاف کر دیتے ہیں اور جنت کا ٹھکانہ اسے دکھا دیتے ہیں. جامع ترمذی کی روایت ہے 1663. اسی طرح جمعہ یا جمعے کی رات کو جو فوت ہوتا ہے، اللہ اس سے بھی عذاب قبر سے بچاتے ہیں. میں بن مسلم یموت یوم الجمعہ او لیلۃ الجمعہ الا وقاہ اللہ تعالی فتنۃ القبر، جو جمعے کے دن یا جمعے کی رات کو فوت ہوتا ہے اللہ اسے عذاب قبر سے محفوظ فرما دیتے ہیں. ایک دسواں عمل بھی ہے جس سے انسان عذاب قبر سے محفوظ ہو سکتا ہے، پیٹ کی بیماری میں اگر انسان فوت ہو تو اللہ اسے بھی عذاب قبر سے محفوظ کر دیتے ہیں. پیٹ کی بیماری کوئی بھی ہو سکتی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یقتلہ بطنہ فلن یعذب فی قبرہ، پیٹ کی کسی بیماری کی وجہ سے جو فوت ہو گیا اللہ اسے قبر میں عذاب نہیں دیں گے. ایک گیارہواں طریقہ بھی ہے جس سے انسان قبر کے عذاب سے بچ سکتا ہے، دعا کرنی چاہیے. کون سی دعا؟ اللہم رب جبرائیل ومیکائیل ورب اسرافیل اعوذ بک من النار ومن عذاب القبر. اے جبریل اور میکائیل اور اسرافیل کے رب، میں عذاب قبر سے اور جہنم سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اللہ کے رسول نے حکم دیا، استعیذ باللہ من عذاب القبر، عذاب قبر کے بارے میں پناہ اللہ سے مانگو. استعیذ باللہ من عذاب جہنم، جہنم کے عذاب سے پناہ مانگو. استعیذ باللہ من فتنة المسیح الدجال، دجال کے فتنے سے اللہ کی پناہ طلب کرو. استعیذ باللہ من فتنة المحیا والممات، زندگی اور موت کے فتنے سے بچنے کی اللہ سے پناہ طلب کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار اس بات کی تاکید کی کہ عذاب قبر کے بارے میں اللہ کی پناہ طلب کیا کرو. آخری بات، ایک بارواں طریقہ بھی ہے جس سے آپ عذاب قبر سے اور جہنم سے بچ سکتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من سأل اللہ الجنة ثلاثا، جو تین مرتبہ اللہ سے جنت کا سوال کرتا ہے، کہتا ہے اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم انی اسألک الجنہ، قالت الجنہ، جنت بول کے کہتی ہے اللہم ادخل الجنہ، اے اللہ ان کو جنت میں داخل کر دے. ومن استجار من النار ثلاثا، اور جو تین مرتبہ جہنم کے بارے میں پناہ طلب کرتا ہے اور کہتا ہے اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اللہ مجھے جہنم سے بچا، اے اللہ مجھے جہنم سے بچا، اے اللہ مجھے جہنم سے بچا، تقول النار، جہنم بول کے کہتی ہے اللہم اجرنی من النار، اے اللہ اسے جہنم سے بچا دے.